الرحمن الرحیم السلام علیکم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دیکھیے یہ بچہ جو ہے یہ سلمان خان سے کہتا ہے بہت گورے ہیں میں کالا ہوں میں کیا کروں سلمان کہتا ہے کہ تم پاؤڈر استعمال کیا کرو تو مہنگا والا پاؤڈر تو بچہ جاتا ہے دکان پہ گروسری کی اس کو جانا چاہیے تھا کس کن سی دکان پہ کاسمیٹک کی لیکن گروسری کی دکان پہ جو رہتا ہے پرچون کی وہاں سے کہتا ہے مجھے مہنگا پاؤڈر دے دو پرچون والا سمجھتا ہے یہ پرچون کی دکان پہ پاؤڈر تو وہی ملتا ہے وہ کپڑے دھونے کا تو پرچون والا سرف دے دیتا ہے 200 روپے لے لیتا ہے کانٹریکٹ ہو گیا اب جب بچہ اپنے اسکن پہ لگاتا ہے تو اسکن جو ہوتی ہے وہ خراب ہو جاتی ہے خون آنے لگتا ہے اس کی اسکن سے بچہ کورٹ پہ جاتا ہے اور کہتا ہے کورٹ جج سے کہ میرے 200 روپے واپس کروائیں اور میری اسکن خراب کی ہے اس نے مجھے غلط پاؤڈر دے دیا جج بہت ہنستی ہے اور کہتی ہے بھائی یہ ون سائڈ مسٹیک ہے بیٹا آپ کی مسٹیک ہے دکاندار کی مسٹیک نہیں ہے آپ پرچون کی دکان میں جاؤ گے تو کیا ملے گا سرف ملے گا نا تو اس نے صحیح دیا آپ کو آپ کی غلطی ہے آپ غلط جگہ چلے گئے آپ نے پاؤڈر مانگا اس نے پاؤڈر دے دیا تو غلطی تو آپ کی ہے تو یہ کانٹریکٹ ویلڈ ہے اور بچہ واپس چلا جاتا ہے تھینک یو